बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, बहुत शुक्रिया आपने वक्त निकाला ये वीडियो देखने के लिए। नाज़रीन, उसामा साहब जब कहते थे कि अरबों का सर जाएगा, तो आप भी परेशान होते होंगे और सोचते होंगे कि अरबों का सर कैसे जाएगा। अरब तो इतने अमेरिका के साथ ताल्लुकात हैं, इसराइल के साथ ताल्लुकात बड़े बैलेंस्ड हैं, और फिर वहाँ अमन व अमान की सूरत हाल जो है वो बड़ी शानदार है। लेकिन नाज़रीन, अब से थोड़ी देर कबल इसराइल ने दोहा, जो कतर के अंदर, कतर मुल्क जो है, अरब मुल्क, उसमें जो दोहा है उनका कैपिटल सिटी, वहां पर फजाई हमला किया है। नाज़रीन, कतर में 6 धमाके सुने गए हैं और उन्होंने टारगेट किया है हमास के 6 सीनियर रहनुमा, जो एक मीटिंग कर रहे थे, जो अमेरिका ने ऑफर की थी मुज़ाकरात के हवाले से। उस हवाले से एक मीटिंग चल रही थी जहां इजरायली फजाइया ने हमला किया है। नाज़रीन, खुली क्लियर वायलेशन, इसराइल ने कतर में हमला किया है। को माजू शाजू मुल्क नहीं है, कतर में हमला हुआ है। और कतर में भी कहा, दोहा में, किसी बॉर्डर के ऊपर नहीं हुआ। उनके दोहा, सबसे बड़ा और मेन शहर दोहा, उसके ऊपर हमला किया है। और इस वक्त खलील हया, जो सीनियर हमास रहनुमा हैं, वो शहीद हो चुके हैं। नाज़रीन, अरबों का सर जाएगा। नेपाल की सिचुएशन आपने देख ली, किस तरह वजीर आजम जो है वो मुल्क छोड़ के भागे हैं। पार्लियामेंट हाउस, वजीर आजम हाउस को अवाम ने, जो जनरेशन जी है, उन्होंने आग लगा दी है। लेकिन उससे पहले, सबसे पहले, ये बड़ा हमला अरब मुल्क के ऊपर इसराइल ने किया है। नताइज क्या निकलेंगे, दुनिया में क्या होगा? उसामा साहब, ओवर टू यू सर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मोहम्मद। आप जब इंट्रो दे रहे थे, दो बातें याद आ रही थी। एक तो आप ये भूल गए शायद कि अभी हमने रिसेंटली चांद गिरन पे और उस पे जब वीडियो की, आपको बताया था कि किसी नए मुल्क का जंग में आने का चांस हो सकता है, और एग्जैक्टली वैसे ही होगा जैसे ईरान अटैक की खबर मिली थी। ये भी आपके जो रेगुलर व्यूवर्स हैं शायद वही बताएंगे। और उसमें मैंने आपको अर्ज की थी कि 13 से पहले पहले ऐसा कोई नया मुल्क जंग में, किसी सूरत हाल में, किसी नई उसमें आपको सुनने को मिल सकता है। सेकेंडली, जो आपने अरबों का सर जाने की बात की, वो डेफिनेटली देखिए, इस टाइम जो सूरत हाल है, जो फलस्तीन का हाल देखा गया, दिखाया गया, जानबूझ के दिखाया गया, जानबूझ के हाईलाइट किया गया, मजीद बेहिस करने के लिए, मजीद बेगैरती के इंजेक्शंस अच्छे से लगाने के लिए, मजीद आप लोगों को चेक करने के लिए कौन कौन उठता है, कितना रगों में खून बाकी है, क्या ये एक जिस्म की मानिद हैं, क्या ये अपने अकीदे और इस्लाम पे वैसी कायम हैं, ये सारी बातें टेस्ट करने के लिए ये सारा प्रोजेक्ट हुआ, और वो उन्होंने चेक कर लिया था। जब उन्होंने लाखों, हजारों से, अब तो कहानी मेरे ख्याल है लाख के करीब पहुंचने वाली होगी। ये तो वो फिगर्स हैं जो आप देखें, मीडिया वालों को कितनी शहादतें उधर हुई हैं, जो फेस की हैं उन्होंने, सहाफियों ने। तो वो मीडिया उस तरीके से तो बता ही नहीं पाया जो सब चला, लेकिन उसके बावजूद आप नाम नहीं ले सकते, आप नहीं थंबनेल लगा सकते, कोई नहीं लगा सकता। असल कहानी तो बता ही कोई नहीं सका कि वहां चला क्या। जब आप हम नहीं लगा सकते तो कौन लगा सकता? वीडियो ही नहीं चलेगी, वीडियो ही रोक देंगे, उतार देंगे। कई लोगों की वीडियोस अप डाउन हुई हैं इस सब को लेके। हमने भी इस बात को बड़ा हिकमत से करते रहे हैं ताकि चलो ये चिराग रोशन तो रहे कम से कम। और अब सूरत हाल ये है कि ये सारे का सारा, नंबर वन, आपको याद होगा मैंने कहा था कि जब आपको गजा का ख्याल नहीं है, वो गजा के साथ नहीं हो रहा, वो आप लोगों के हमारा नंबर लगना ही लगना है, जैसे भी कर लें। क्योंकि आप लोग, बाकी अगर कोई, मैं अपने उन व्यूवर से तो नहीं मुखातिब जो साइंटिफिक चीज़ों पे ज़्यादा फोकस करते हैं, ना ही मैं उनसे मुखातिब हूँ, हमारे फेलोज, क्योंकि हमारी व्यूवरशिप तो आउट ऑफ रिलीजन भी है। लेकिन मैं सिर्फ इस वक्त जस्ट उन नाम लेवा, नाम नेहाद मुसलमानों से मुखातिब हूँ जिनका ये मानना है कि चिड़िया पर भी नहीं मारती अल्लाह के हुक्म के बगैर। ये उनके लिए बात है कि अब आप लोगों का क्या ख्याल है कि ये सब क्या हो रहा है? आपका अल्लाह किस साइड पे है, या आप अल्लाह से दूर हैं, या वो आपसे दूर है? चक्कर क्या है? कोई चक्कर तो पता करें कि आहिस्ता आहिस्ता वही बात है कि अकेले अकेले होके मरना है और वही मुकद्दर ठहरा।
اور وہ کہانی وہیں کو جا رہی ہے جہاں کو جانے کو جیسے کہتے ہیں نا کہ طے تھی. اور یہ بڑی بات ہے. میں تو آج بلکہ یہ بھی مجھے یاد آ رہا تھا, ذہن میں خیال آ رہا تھا کہ کتنا آسان ہے کہ آپ پرانے لوگوں کی طرح میرے سے بھی پریڈکشنز لے لیا کریں, اور انہیں وہ جب کبھی ٹھیک ہو جائیں گی تو بہت اچھا. یہ ڈیٹ وائز, یہ مہینوں کی ایکوریسی, یہ سب لینے کے باوجود بھی عوام ناشکری نظر آ رہی ہے مجھے. نعمت شاہ ولی اللہ صاحب سے لے کے پرانے صدیوں پہلے جو کہہ گئے ہیں وہ ان کو بڑا سمجھ آتا ہے, کیونکہ ان کو عملی طور پہ کچھ نہیں چاہیے نا. ان کو وہ بندہ ہی زہر لگے گا جو ان کو کل اٹھنے کی بات کرے یا ابھی اٹھنے کی بات کرے. ان کو تو چاہیے ایک دفعہ ایک وقت آئے گا پھر یوں ہوگا, بھئی ہم نہ ہوں گے کوئی اور ہوگا, بس ان کو وہ پریڈکشنز چاہیے بیسیکلی. جب کہ پچھلے سال جب یہ حماس اٹیک پہ ورلڈ وار بتا دی تھی, راشن اکٹھا کر لو. اب تو وہ بلکہ یہ تھمبنیل دکھائے نا, آیت اللہ خامنائی صاحب نے ایران میں بھی کہہ دیا راشن اکٹھا کر لو. اب بتاؤ بھائی, سپریم کمانڈر نے کہہ دیا راشن اکٹھا کر لو. پوری دنیا کے ملک کہہ رہے ہیں, ہم پوری دنیا میں پہلے تھے جب یہ بتا رہے تھے. اب ہم اگر وہ پرانے دور کے ہوتے اور ایک کتابچے میں لکھا ہوتا کہ وہ جیسے کہتے ہیں کہ جی انہوں نے فرمایا کہ راشن ایک وقت آئے گا جب تم لوگوں کو راشن اکٹھا کرنا پڑے گا, جب ایک وقت آئے گا جب تمہیں راشن اکٹھا کرنا پڑے گا اور پھر یوں ہوگا, تو بڑا آسان تھا یہ کام تو. اور یہ ناشکرے ہیں جو اس وقت کی قدردانی ہی نہیں کر رہے کہ اس وقت میں اللہ تعالیٰ ایک انتظام فرما رہا ہے, ہمیں باہم مطلع کر رہا ہے. آگے آنے والے قریب ترین وقت کی تیاری ہے. سال پہلے راشن اکٹھا کرواتے ہیں, سال بعد ضرورت پڑ جاتی ہے, سال پہلے آپ کو عالمی جنگ کا بتا دیتے ہیں, سال پہلے ایوری تھنگ. اب تو مہینوں پہلے, دنوں پہلے بھی اپڈیٹ آپ کو کرنٹ افیئرز کی طرح مل رہی ہے, جیسے کسی ریڈار کی طرح. تو ابھی بھی وقت ہے کہ جو چیزیں ہیں, جو معاملات ہیں, تیاری کر لیں, سدھر جائیں, سنبھل لیں. اور جہاں تک یہ انریسٹ کی بات ہے, یہ صرف نیپال میں نہیں, یہ 15 دن میں آپ کو اور ممالک میں بھی عوامی انریسٹ ملے گا. عوامی انریسٹ جو ہے وہ آپ کو ملے گا پوری ابھی 15 دن مزید بھی. ڈفرینٹ کنٹریز میں اس کی آ سکتی ہے آپ کو. امریکہ میں مزید احتجاج آپ کو ملیں گے. اس کے بعد آپ کے یورپ, اور اس کا بھی ابھی میں اس خالی قطر کے اٹیک سے مطمئن نہیں ہوں. مجھے لگتا ہے کہ ابھی کوئی اور بھی وینزویلا, امریکہ یا یورپ, نیٹو, ان میں سے بھی کوئی نہ کوئی 13 سے پہلے آ سکتی ہے. لیکن ویسے مجھے لگتا ہے کہ اگر مان لو کہ یہ ایک معاملہ تیز ہو جاتا ہے 13 سے پہلے, تو پھر 13 کے بعد یورپ کہیں نہ کہیں بچنے والا تو نہیں ہے. مطلب یہ تو بھول جائے نا کہ یوکرائن, رشیا, یہ جو معاملہ ہے, یہ یورپ جو ہے کسی ذریعے سے بچ جائے گا. اسامہ صاحب مجھے یہ بتائیں نا, یہ کیسے, ہم بھی سوچتے تھے یا اربوں کا سر کیسے جائے گا. میں جنرلی سوچتا تھا کہ اچھا کیسے اسامہ صاحب پریڈکشن تو کر رہے ہیں, لیکن اربوں کے سر کیسے جائیں گے, اتنی شانتی, امن ہر طرح سے. اور پھر یہ جو واقعہ آپ نے پوائنٹ آؤٹ کیا کہ یہ ایک نیا ملک جنگ میں جائے گا, کسی کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ اسرائیل قطر کے اوپر حملہ کر سکتا ہے, اور وہ بھی ان کے کیپٹل جو اتنا امپورٹنٹ ان کا جو شہر ہے دوحہ, اس کے اوپر. ہاؤ کمز اسامہ صاحب, کہاں سے خبر ملی تھی, ذرا یہ بتائیں. اور آگے آپ کو لگتا ہے کہ یو اے ای, سعودی عرب, کویت, ان کے ساتھ بھی کچھ ایسا ہوگا؟ دیکھیں, جب اربوں کی بات کی ہے تو اس کو اربوں میں ہی رکھیں, پورا سب کی سب اس کو کنٹریز میں نہ بانٹیں. یہ تمام کا تمام نے اس خون بہتے دیکھ کو اپنا اس پہ مقدر کر لیا ہوا خون پہ. بس وہ ظاہری بات ہے, اب کسی کی لائف لائن اپنی اپنی ہے, وہ اس لائف لائن کو ٹچ کرے گا اور جائے گا. تو اس میں کوئی اچھی امید نہ رکھیں کہ ان کے لیے کوئی اب آگے کوئی بہت بڑا مستقبل کھڑا ہے, سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. ورنہ پھر ہمارے عقیدے مذہب ہی غلط ہے. اگر یہ سب نہ ہوا تو پھر اسلام ہی غلط ہے. اگر یہ سب نہ ہوا تو اللہ کا دین, اللہ کا جو نظام ہے, وہ پھر اس کا مطلب ہے کہ ظالموں کو ظلم ہوتے دیکھتے رہنے پہ بس وہ چپ رہے گا, خاموش رہے گا, اور اب کبھی بھی اس میں کوئی سورج نہیں ابھرے گا. تو ایسا نہیں ہونا. اور مجھے یہ لگتا ہے باقی جہاں تک یہ ہے کہ یہ صدی ہماری ہے,
آپ لوگ کانفیڈنس لوز کر چکے ہیں بیسیکلی. آپ لوگوں کو لگتا ہے کہ بس اب پرانی کتابیں پرانے بابے گزر گئے, یہ صدی میں کوئی اللہ تعالیٰ کی جیسے کہتے ہیں نا کہ کنیکٹیویٹی نہیں ہے, اللہ تعالیٰ ہمارے لیے کچھ بھی انتظام نہیں فرمائے گا. تو یہ بڑا غلط کنسیپٹ ہے. باقی آپ کو پتہ ہی ہے کہ یہ قدرت کے ہی کام ہے, ورنہ بندے کا کیا کمال ہے, جو کہتے ہیں تیر تکے لگ جاتے ہیں. لوگ بالکل سوچ بھی نہیں سکتے کہ تیر تکے وہ لگتے ہیں. ٹیکنیکلی تو یہ اللہ کا کرم ہے. چلیں بالکل ٹھیک ہو گیا اسامہ صاحب, بہت شکریہ. اپنا خیال رکھیے گا, دعا میں یاد رکھیں ناظرین. پھر حاضر ہوتے ہیں. خدا حافظ.